ہم نہ ہی تو جو ہے نا کہ سندھ کی حکومت سے مطمئن ہے تو نہ ہی یہ وفاق کی حکومت سے مطمئن ہے. ہم اس جس حالات میں جا رہے ہیں کیا اس پوری قوم کا کیا گناہ ہے؟ اس قوم کے لیے روزگار ہے؟ عمران خان کیا دیا ہے اس قوم کو آ کے الٹا مجبور چار چار دفعہ ٹیکس لیا جاتا ہے؟ ایک دفعہ نہیں کسے ملک میں چار چار دفعہ ٹیکس ہے؟ کوئی فائلر کا ٹیکس دے گا, کوئی نان فائلر کا ٹیکس دے گا, کوئی انکم ٹیکس دے گا, کوئی ماچس کے اوپر بھی ٹیکس دے گا؟ روزگار ہے نہیں. یہ عوام جو ہے نا, یہ جتنے بھی غریب لوگ ہیں یہ کدھر جائیں گے؟ اچھا عمران خان کے سپورٹرز تو یہی کہہ رہے کہ مطلب بہت اچھی پرفارمنس, یہ پرفارمنس ہے کہ ڈیڑھ سال گزر گیا ہے تو وہ ہر غریب سے لے کے ایک غریب کو چلانے والا بھی دیوار کے ساتھ لگ گیا. اس کو اتنی اجازت نہیں ہے, وہ کہیں جو ہے نا 10 لاکھ کا کام کرے گا, اوپر سے نائب کا لیٹر آ جائے گا, ایس بی آر کا لیٹر آ جائے گا. اچھا سندھ کی حکومت وفاقی حکومت پر یہ الزام لگاتی رہی کہ وفاق ہمارے معاملات میں دخل اندازی کرتا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں واقعی وفاق اور سندھ کے معاملات میں؟ یہ معاملات جو ہے نا الزام لگانا ایک دوسرے کے اوپر, یہ ایک نادی اپنی جو ہے نا کہ ایس او پی ہے, ان کا اپنا ایک جو ہے نا کہ ایجنڈا ہے. عوام کا ایجنڈا کوئی بھی ہے اس ٹائم نہ پیپل پارٹی کوئی اٹھا رہی ہے, نہ عوام کے لیے کوئی عمران خان کچھ کر رہا ہے. اس عوام کو ایک ٹماٹر لینا مشکل ہو گیا ہے,